أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیج 75 ماہ اور کاروان کے مجلس تعلیم کے تمام بارکٹس اور جماعت اہل حدیث کے امیر شفیق عالم صاحب، آصف مدنی صاحب، غنی صاحب اور تمام جماعت کے ذمہ دار، اور ان تمام کو شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہاں پر ایک پروگرام رکھ کر مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کا تائید میں اعلان کیا. ان تمام کا میں شکر گزار ہوں، اور جو مجھ کو 2014 کے اندر تمام مل کر آپ ہی کی دعاؤں کا نتیجہ، آپ ہی کی محنتوں کی وجہ سے الحمدللہ میں 2014 میں ایم ایل اے کامیاب ہو کر آپ کے درمیان میں رہا. اور جیسا کہ ابھی شفیق عالم صاحب نے چند بات بتائیں، وہ ان تمام واقعات سے واقف ہوں. جیسا کہ ٹولی مسجد کے آگے ایک مسجد کا جو بتائیں، میں اس مسجد کمیٹی کے لیے بھی وقف بورڈ کے اندر نمائندگی کیا، اور وہاں نہیں وہاں کے دو مساجد ہیں، جو ایک مسجد کے جناب شکیل صاحب ذمہ دار ہیں، اور ساتھ ساتھ ابھی جو عبدالرزاق مسجد کے تعلق سے بتائے، میں اس مسجد کے تعلق سے بھی گورنمنٹ کو ایک لیٹر دیا جس کے اندر خاص طور سے مسجد کی تعمیری کام اور دیگر کاموں کے لیے، اور آج سے 20 دن پہلے صدر محترم اور میرے پرپوزل پر 5 مساجد کا 1,32,00,000 روپے جس میں منظوری آئی. اور جیسا کہ مولانا نے جو بتا رہے تھے، اس مسجد کا بھی اس کے اندر تبصرہ ہے، انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر وہ تھوڑا ٹینڈر پروسیس میں اس مسجد کو، اور ساتھ ساتھ دیگر جو مساجد ہے قطب شاہی دور کے، ان تمام مساجد کے لیے بھی میں ایک لسٹ بنا کر بھیجا گورنمنٹ کو، انشاءاللہ اس کے تعلق سے نمائندگی کی جا رہی ہے. اور رہا سوال شفیق عالم صاحب نے بتا رہے تھے جو فلور مل کے پاس ایک معصوم بچے کے ساتھ جو واقعہ ہوا، ان تمام گرفتار بھی ہوئے، اور یہاں پر جو بیٹھے بزرگ حضرات، نوجوان ساتھی اور دیگر ذمہ دار واقف ہے. سب سے پہلے وہاں پر پہنچنے والے آپ ہی کے نمائندے کے، اور میں بھی وہاں پر گیا، اور جس کے بعد پوسٹ مارٹم کو بھیجے، اور میں خود میرے لیٹر پر چیف منسٹر کو ایک نمائندگی کی جس کے اندر تفصیلات اس معصوم بچے کے والد، والدہ اور ان تمام کے لیے ہم خود ایک ریلیف فنڈ کے لیے بھیجے گئے. اور میں سمجھتا ہوں 8 دن پہلے گورنمنٹ سے سیکریٹریٹ سے کلیکٹر کے پاس کچھ آ چکی، انشاءاللہ اس کا بھی مکمل کیا جائے گا. اور ساتھ ساتھ آج سے 2 دن پہلے اس لڑکے کے والد اور افراد خاندان ذمہ دار میرے پاس آئے، اور میں اس زمین کے جو ذمہ دار تھے جو پلاٹنگ کیے، ان کے تعاون سے بھی میں بات کیا. انہوں نے تیقن دیا کہ وہ آؤٹ آف اسٹیٹ ہے، آنے کے بعد انشاءاللہ ان سے بھی جو ہو سکتا بالکل مدد کی جائے گی. اور میری طرف سے، میرے رخ کاروان کے تمام جماعت کے ذمہ داروں کی طرف سے، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہم اس معصوم بچے کے والد کو دیا جائے گا. اور رہا سوال، میں یہ تمام سے گزارش بھی کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات نے جو 2014 کے اندر جس طریقے سے، جس محبت سے جماعت کے حق میں ووٹ استعمال کیا، اور جماعت کو ہر وقت آپ تمام نے دعاؤں کی وجہ دعا بھی کی، اور وقت پر آ کر اپنا ووٹ بھی استعمال کیا، اس تمام کا میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اور
اس بار آپ تمام حضرات نے دیکھ رہے ہوں گے پچھلے جس وقت سے 2014 سے جو سینٹرل کی حکومت بی جے پی آنے کے بعد آپ کے دستور کے اندر تمام فرقہ وارانہ جیسا کہ انہوں نے ہر طریقے سے ہمارے کو کمزور کرنے کی اور ہمارے کو ایک ڈر کے قسم میں بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ تمام حضرات باواقف ہے کیونکہ یہاں پر تمام کے تمام دانش مند ہے اور میں بتانا یہی چاہتا ہوں کہ آج ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور خاص طور سے ہمارے پاس ایک فرقے کی شکل میں بڑھتے جاتے ہیں اور یہی وجہ انہوں نے کامیاب ہوتے ہیں. میری تمام سے اور خاص طور سے یہاں پر جو آئے میرے تمام ساتھیوں سے بھی میں گزارش کرتا ہوں اس بار آپ 2018 کے اندر یا 2019 میں یا ایم ایل اے کا الیکشن ہو یا آنے والے الیکشن پارلیمنٹ کا ہو اس پارلیمنٹ الیکشن میں بھی آپ تمام حضرات کی دعاؤں اور خاص طور سے جماعت کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے کیونکہ آج حیدرآباد پارلیمنٹ کی سیٹ کے لیے پچھلے 15 دن سے لگاتار میں پیپروں میں پڑھ رہا ہوں. اب آپ تمام بھی دیکھ رہے ہوں گے بی جے پی ہو یا کانگریس ہو یا دیگر پارٹیز ہو انہوں حیدرآباد پارلیمنٹ کے لیے کوئی ان کو کوئی نمائندہ نہیں مل رہا جس کی وجہ انہوں نے کوئی سینٹرل سے یا اتر پردیش یا دلی سے لے کر آپ کے صدر محترم میرے صدر محترم کے خلاف میں لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ تمام سے یہی گزارش کرتا ہوں کیونکہ آپ تمام حضرات پچھلے کئی سالوں سے جماعت کے حق میں جماعت کا ساتھ بھی دیا جماعت کو کامیاب بھی کیا اور میں تمام سے پھر ایک بار یہاں جو بیٹھے ہوئے ان تمام سے گزارش یہی کرتا ہوں آپ تمام حضرات کئی مساجد کے ذمہ دار بھی بیٹھے ہوئے اس کے اندر ہر جمعے کو اور ہر نماز کے اندر جماعت کے تعلق سے اور آج کے حالات کے تعلق سے ایک 5 منٹ بیان کرنے کی ضرورت ہے. تمام یہاں جو بیٹھے ہوئے امام یا دیگر ذمہ دار ان تمام سے یہی کہتا ہوں ہر جمعے کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے بھی دعا کی ضرورت ہے اور جماعت کے حق میں آپ تمام کام کرنے کی بھی ضرورت ہے اور انشاءاللہ آپ تمام سے میں وعدہ کرتا ہوں میں جو بھی آپ کے مسائل رہیں گے انشاءاللہ جماعت ہر وقت آپ کے درمیان میں رہی جماعت کا ہر نمائندہ جماعت کا ہر چھوٹے سے چھوٹا ورکر بڑے سے بڑا ایم ایل اے آپ کے درمیان میں رہ کر آپ کے مسائل کو حل کرتے گیا انشاءاللہ اس بار بھی اسی طرح سے آپ کے درمیان میں رہ کے آپ کے تمام مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. اور یہاں پر جو پروگرام کیا گیا مولانا کا اور تمام جماعت اہل حدیث کے ذمہ داروں کا میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر آپ تمام سے رب میں بھی رہ کر آپ جیسے طریقے سے آپ جو آپ کے پاس جو بھی رہیں گی آپ ہم کو بتائیے مشورہ دیجئے انشاءاللہ ان تمام مشورے کے پر چلتے ہوئے آپ تمام کا تعاون لینے کی مجھ کو ضرورت ہے اور ساتھ ساتھ ہر وقت آپ تمام حضرات جماعت کے حق میں دعا کیجئے جماعت کے صدر محترم کی صحت کے لیے ان کی کامیابی کے لیے ساتھ ساتھ حبیب ملت اکبر الدین اویس صاحب کی صحت کے لیے ان کی کامیابی کے لیے جماعت کی کامیابی کے لیے دعا کیجئے جماعت کے تمام ورکرز کے لیے جماعت کے تمام ذمہ داروں کے لیے کامیابی کے لیے ان کی صحت کے لیے دعا کیجئے. شکریہ. خدا حافظ.